PHA جمنیزیم کی حالت زاد کو بہتر بنانے کا منصوبہ تمام جمنیزیم کی چیکنگ کے لیے سکروٹنی کمیٹی تشکیل ڈائریکٹر ایڈمن PHA نے کمیٹی کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا UC 257 کے دفتر میں وائس چیئرمن واسا شیخ امتیاز کی زیر صدارت اجلاس یونین کانسل کے چیئرمن اور سوسائٹیز کے نمائندگان کی شرکت ستو کتلا ڈرین سے ملحقہ اراضی پر درخت لگانے کا فیصلہ وائس چیئرمن واسا نے چیئرمن PHA کو درخواست دے دی شہر کے سکولوں میں منشیات کا بڑھتا رجحان محکمہ سکول ایجوکیشن ایک بار پھر زبانی کلامی احکامات سے آگے نہ بڑھ سکا سپریم کورٹ نے نوٹس لیا تو محکمہ سکول ایجوکیشن کو خیال آیا اور آگاہی مہم شروع کرنے کا اعلان فوکل پرسنز کو کارکردگی بہتر بنانے کا مراسلہ جاری لیسکو میں اکھاڑ پچھاڑ متعدد ایس ڈی اوز کے تقرر تبادلے کر دیے گئے ایس ڈی او چون محمد نوید کا بھار کالونی سب ڈیویژن میں تبادلہ ایس ڈی او کاڑا سب ڈیویژن زاہد رشید کو ایس ڈی او مغل پورا تعینات کر دیا گیا پولیس کی کارکردگی میں بہتری لانے کی کوششیں ایڈیشنل آئی جی ٹریننگ طارق مسعود یاسین کی سربراہی میں ورکشاپ پولیس افسران اور اہلکاروں کو محکمانہ کارکردگی بہتر بنانے کے حوالے سے تربیتی لیکچر پی ایچ افسران کے درمیان تنازع شدت اختیار کر گیا ڈائریکٹر ہارٹی کلچر جاوید حامد کو پی ایچ اے ڈائریکٹر سے ہی خطرہ جاوید حامد نے پی ایچ اے افسران کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دے دی محکمہ ایکسائز غیر قانونی گاڑیوں کے خلاف ایکشن میں آ گیا ریواز گارڈن چائنا چوک پر ناکہ بندی کر کے چیکنگ ٹوکن ٹیکس کی عدم ادائیگی پر متعدد گاڑیوں کے چالان کیے گئے اور ڈاکٹر طاہر القادری سے سجادہ نشین اجمیر شریف پیر سید بلال چشتی کی ملاقات باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا بزرگان دین کی اسلامی تعلیمات کو مزید فروغ دینے پر اتفاق